बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं और दुरूद व सलाम हो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर। बेशक। तो सबसे पहले मैं ये बाकायदा ऐलान कर दूं, अरबी, उर्दू, इंग्लिश ज़बान में अरेबिक लैंग्वेज के बुनियादी कोर्स के लिए यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। जी बिल्कुल, आगाज करते हैं। अच्छा, तो आज की इस गहरी निशस्त का जो हमारा असल मौजू है वो बसरी ज़राए से यानी विजुअल सोर्सेस से अरबी ज़बान सीखना है। हमारा 5वां सबक है जिसका उन्वान है घर में। जिसे हम अरबी में फिल बेती कहते हैं। बिल्कुल। और जो हमारा तरीक़ेकार होगा ना, वो कुछ यूं है कि मैं हर जुमला पहले उर्दू में बोलूँगा, फिर हम उसे अरबी में पढ़ेंगे और फिर इंग्लिश में। सही। और हमारा सबसे ज़्यादा फोकस अरबी की अदायगी पर होगा। हम हर अरबी जुमले को 2 से 3 बार दोहराएंगे ताकि सुनने वाले भी हमारे साथ साथ मश्क कर सकें। ये बहुत ज़बरदस्त तरीका है। जब हम किसी घर में दाखिल होते हैं तो सबसे पहला अमल सलाम का होता है। उर्दू में हम कहते हैं सलामती हो तुम पर। अरबी में कहेंगे अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। सुनने वाले भी साथ दोहराए अस्सलामु अलैकुम। और इंग्लिश में से कहेंगे पीस बी अपॉन यू। और इसका जवाब भी उतना ही खूबसूरत है। जी, उर्दू में हम कहते हैं और तुम पर भी सलामती हो। अरबी में कहेंगे वा अलैकुमुस्सलाम। वा अलैकुमुस्सलाम। एक बार फिर वा अलैकुमुस्सलाम। और इंग्लिश में पीस बी अपॉन यू टू। अच्छा, यहाँ मैं एक बात बताती चलूं, ये जो लफ्ज अस्सलाम है ना, इसका रूट वर्ड सीन, लाम और मीम है। यानी सीन लाम? बिल्कुल, जिसका मतलब ही सलामती और अमन है। तो मतलब जब हम सलाम कर रहे होते हैं तो दरअसल हम अमन का पैगाम दे रहे होते हैं। अरे वाह, ये तो बहुत गहरी बात है। अच्छा, सलाम के बाद कुदरती तौर पर घर वालों का पूछा जाता है। उर्दू में हम पूछते हैं तुम्हारे वालिद कहाँ हैं? अरबी में इसकी मश्क करते हैं ऐना वालिदुका। आइना वालिदुका। ऐना वालिदुका। और इंग्लिश में वेयर इज योर फादर? जवाब आता है वो घर में है। अरबी बनेगी हुआ फिल बैती। हुआ फिल बैती। हुआ फिल बैती। इंग्लिश में ही इज एट होम। फिर वालिदा का पूछा जाता है तुम्हारी वालिदा कहाँ है? अरबी में कहेंगे ऐना वालिदतुका। आइना वालिदतुका। ऐना वालिदतुका। इंग्लिश में वेयर इज योर मदर? तो जवाब है वो बावर्ची खाने में है। अरबी सुनिएगा हिया फिल मतबखी। हिया फिल मतबखी। हिया फिल मतबख। और इंग्लिश शी इज इन द किचन। अच्छा, यहाँ जो चीज़ सबसे ज्यादा हैरानकुन है वो ये है कि अरबी में जगहों के नाम अक्सर उनके फेल से निकलते हैं। फेल से मतलब काम से? जी बिल्कुल। जैसे ये जो नया लफ्ज आया है ना, अल मतबख, इसका रूट वर्ड है तौ बा खा, यानी पकाना। तो अल मतबख का मतलब हुआ पकाने की जगह। क्या बात है, मतलब कमरे का नाम ही उसके काम पर रख दिया गया। जी, और सुनने वाले अगर खुद भी इन अल्फाज को अदा करें तो अरबी का असली मजा आएगा। बिल्कुल सही कहा। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। अब घर वालों की मसरूफियत जानने की बारी है। उर्दू में एक आम सवाल है तुम क्या कर रहे हो? अरबी में कहेंगे माज़ा तफ़अलू। माज़ा तफ़अलू। माज़ा तफ़अलू। इंग्लिश में व्हाट आर यू डूइंग? जवाब है मैं पढ़ रहा हूं। अरबी में बनेगा अना अदरुसु। अना अदरुसु। अना अदरुसु। और इंग्लिश में आई एम स्टडिंग। अब देखें, यहाँ जो लफ्ज है अदरुसु, इसका रूट दाल, रा और सीन है। मदरसे वाला दर्स, यानी पढ़ाई। जबरदस्त। अच्छा, पढ़ाई के बाद अब खाने की बात हो जाए। क्या तुमने खाना खा लिया? अरबी में बनेगा हल अकलता ताम। हल अकलता ताम। हल अकलता ताम। इंग्लिश में डिड यू ईट द फूड? जवाब में कहा जाता है जी हाँ मैंने खा लिया। अरबी में कहेंगे नाम अकलतुहु। नाम अकलतुहु। नाम अकलतुहु। इंग्लिश में यस आई एट इट। वैसे यहाँ आकर बात वाकई बहुत दिलचस्प हो जाती है। वो कैसे? मतलब सिर्फ एक छोटा सा लफ्ज है अकलतुहु, और इस एक लफ्ज में मैंने खाया और उसे खाया दोनों मतलब शामिल हो गए। जी, यही तो अरबी जबान की जामियत है। कम अल्फाज में बहुत बड़ी बात समाई होती है। बिल्कुल। अब अगला सवाल है तुमने क्या खाया? अरबी है माज़ा अकलता। माज़ा अकलता। माज़ा अकलता। इंग्लिश में व्हाट डिड यू ईट? जवाब मिला मैंने चावल और मुर्गी खाई।
عربی میں اس کی مشق کرتے ہیں اکلت الارز والدجاجہ. اکلت الرز والدجاجہ. اکلت الارز والدجاجہ. انگلش میں کہیں گے I ate rice and chicken. یہاں ہمارے سننے والوں کو چاہیے کہ وہ الرز اور الدجاج کی درست عربی ادائیگی پر تھوڑا زور دیں. حروف کو صاف نکالنا بہت ضروری ہے. جی، صحیح تلفظ کے بغیر زبان کا مزہ نہیں آتا. اچھا، اب ہم گھر کے اور حصوں کی طرف چلتے ہیں. جیسے کسی سے پوچھنا ہو تمہارا بھائی کہاں ہے، تو عربی میں کہیں گے این اخوک. این اخوک. این اخوک. انگلش میں ویئر از یور برادر. تو جواب آتا ہے وہ اپنے کمرے میں ہے. عربی میں اسے کہیں گے ہوا فی غرفتہ. ہوا فی غرفتہ. ہوا فی غرفتہ. انگلش میں بنے گا ہی از ان ہز روم. اچھا، یہاں جو لفظ غرفہ ہے نا کمرے کے لیے، اس کا روٹ غین را فا ہے، جس کا پرانے وقتوں میں مطلب ہوتا تھا کسی چیز میں سے ایک حصہ الگ کر لینا، جیسے پانی کا گھونٹ بھرنا. ارے واہ، تو مطلب ایک بڑے گھر میں سے ہم نے ایک کمرہ الگ کر لیا. جی بالکل، اسی مناسبت سے اسے غرفہ کہتے ہیں. کمال ہے. اچھا، اب ڈرائنگ روم کی بات کرتے ہیں. سوال ہے کیا گھر بڑا ہے؟ عربی میں بنے گا حل البیت کبیر. حل البیت کبیر. حل البیت کبیر. انگلش میں از دا ہاؤس بگ؟ جواب ہے جی ہاں، یہ بڑا ہے. عربی بنے گی نام ہوا کبیر. نام ہوا کبیر. نام ہوا کبیر. انگلش میں یس اٹ از بگ. پھر سوال ہے ٹی وی کہاں ہے؟ عربی ہے این التلفاز. این التلفاز. این التلفاز. انگلش میں ویئر از دا ٹیلی ویژن؟ تو جواب ہے وہ ڈرائنگ روم میں ہے. عربی میں کہیں گے ہوا فی غرفت الجلوس. ہوا فی غرفت الجلوس. ہوا فی غرفت الجلوس. انگلش میں اٹ از ان دا سٹنگ روم. اب یہاں نیا لفظ آیا ہے التلفاز یعنی ٹی وی، اور غرفت الجلوس میں جو جلوس کا لفظ ہے نا، اس کا روٹ جیم لام سین ہے، یعنی بیٹھنا. جیسے ہم اردو میں کہتے ہیں جلسہ. جی بالکل، تو یہ بیٹھنے کا کمرہ بن گیا. اور پھر جب دن ختم ہوتا ہے تو سونے کی روٹین کی باری آتی ہے. تم کب سوتے ہو؟ عربی میں پوچھیں گے متا تنامو. متا تنامو. متا تنامو. انگلش میں وین ڈو یو سلیپ؟ تو جواب ہے میں جلدی سوتا ہوں. عربی میں اسے کہیں گے انامو مبکرن. انامو مبکرن. انامو مبکرن. انگلش میں آئی سلیپ ارلی. یہ لفظ مبکرن، اس کی صوتی خوبصورتی بہت پیاری ہے. اس میں کاف پر تشدید ہے، جس سے ادائیگی میں ایک خاص روانی آتی ہے. صحیح. اور گھر صرف دیواروں کا نام تو ہے نہیں، دوستوں اور رشتوں سے گھر بنتا ہے. تو فرض کریں دروازے پر دستک ہوتی ہے. ہم پوچھتے ہیں دروازہ کون کھٹکھٹا رہا ہے؟ عربی بنے گی من یترک البابا. من یترک البابا. من یترک البابا. انگلش میں ہو از ناکنگ ایٹ دا ڈور؟ جواب آتا ہے وہ میرا دوست ہے. عربی میں کہیں گے انہو صدیقی. انہو صدیقی. انہو صدیقی. انگلش میں اٹ از مائی فرینڈ. پھر کہتے ہیں دروازہ کھولو. عربی ہے افتح البابا. افتح الباب. افتح الباب. انگلش میں اوپن دا ڈور. اور آخر میں ٹھیک ہے، جس کو عربی میں کہتے ہیں حسنن. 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 انگلش میں اوکے. یہاں دوست کے لیے صدیق کا لفظ استعمال ہوا ہے، جس کا روٹ صاد، دال اور کاف ہے، یعنی سچائی. تو مطلب عربی میں دوست وہ ہے جو سچا ہو. کیا بات ہے، یہ چیز مجھے بہت پسند آئی. اچھا، اب گھر ہے تو صفائی بھی ہوگی. گھر بہت صاف ہے. عربی میں کہیں گے البیت نظیف جدن. البیت نظیف جدن. البیت نظیف جدن. انگلش میں دی ہاؤس از ویری کلین. تو جواب میں شکریہ ادا کیا جاتا ہے. تمہارا شکریہ. عربی ہے شکرن لکا. شکرن لکا. شکرن لکا. انگلش میں تھینک یو. اور اس میں نظیف کا لفظ نمایاں ہے، جو صفائی کو ظاہر کرتا ہے. جی، اور سب سے بڑھ کر خاندان سے محبت. میں اپنے خاندان سے بہت محبت کرتا ہوں. عربی میں اس کا اظہار کریں گے احب عائلتی کثیرن. احب عائلتی کثیرا. انگلش میں I love my family very much. اور اس محبت کے ساتھ ایک دعا، اللہ ہمارے خاندان کی حفاظت کرے. عربی میں کہیں گے اللہ یحفظ عائلتنا. اللہ یحفظ عائلتنا.
اللہ یحفظ عائلتنا، انگلش میں بنے گا میں اللہ پروٹیکٹ آور فیملی۔ یہ لفظ عائلہ خاندان کے لیے ہے، اور یحفظو کا روٹ حفظ ہے، یعنی حفاظت کرنا۔ ویسے اس سے ایک اہم سوال پیدا ہوتا ہے نا کہ یہ زبان کس طرح ہماری روزمرہ کی دعاؤں کو خوبصورت بناتی ہے؟ بالکل، الفاظ میں ایک روحانیت سی آ جاتی ہے۔ تو اب وقت ہے کہ ہم ان اہم الفاظ کو دہرا لیں۔ تو پہلا لفظ ہے البیتو، البیتو یعنی گھر یا ہاؤس، دوسرا ہے المطبخو، المطبخو باورچی خانہ یا کچن، تیسرا التلفازو، التلفازو مطلب ٹی وی یا ٹیلی ویژن، چوتھا ہے الطعامو، الطعامو یعنی کھانا یا فوڈ، پانچواں لفظ البابو، البابو دروازہ یا ڈور، اور چھٹا ہے نظیفن۔ نظیفن جس کا مطلب ہے صاف یا کلین۔ بہت خوب۔ اور اگر یہ طریقہ کار پسند آیا ہے تو مزید بہترین اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کریں۔ بالکل، اور آخر میں چلتے چلتے میں ایک بات پر سوچنے کی دعوت دینا چاہتی ہوں۔ اگر ہم اسے وسیع تر تناظر میں دیکھیں تو عربی زبان میں گھر، خاندان اور رشتوں کے لیے جو الفاظ استعمال ہوتے ہیں، کیا وہ صرف جگہیں یا رشتے بتاتے ہیں، یا ان کے اندر سکون، حفاظت اور سچائی، جیسے دوست کے لیے ہم نے صدیق کا لفظ دیکھا، ان کے گہرے معنی چھپے ہیں؟ سننے والوں کے لیے یہ سوچنے کا مقام ہے کہ جب ہم کوئی نئی زبان سیکھتے ہیں تو کیا ہم صرف الفاظ سیکھ رہے ہوتے ہیں، یا دراصل ایک پوری تہذیب کے سوچنے کا انداز؟ کیا بات ہے، یہ واقعی ایک زبردست سوال ہے۔ اسی گہرے خیال کے ساتھ ہم آج کی اس معلوماتی نشست کا یہیں اختتام کرتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔